یہ میری نہیں یہ ریحان زیب کی والدہ کی خواہش ہے کہ یہ ریحان زیب کی ویڈیو پورا پاکستان دیکھے اس ویڈیو کے 5 منٹ کے بعد ریحان زیب کو بجوڑ میں 80 گولیاں مار کے بے دردی سے شہید کر دیا گیا قتل کر دیا گیا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ بھائی کی روح کو سکون ملے اور بھائی کو ثواب ملے جزاک اللہ ویڈیو کو شیئر کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.